ट्राई करता हूँ, देखता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। फ़िक़्ह खोलिए, बाबु सलातिल मरीज़, फ़िक़्ह की किताब बाबु सलातिल मरीज़। इजाज़त देने के बाद पीछे लगे थे, हम कहीं चले गए। ये बहुत से लोग बच्चे ऐसे होते हैं, वो उल्टे हाथ से ही शुरू से ही मतलब वो खब्बू और गाले लगती है। उनके लिए क्या हुक्म है इस हदीस का? उनके लिए अब उनका इनकार जो है, देखिए दो तरह का इनकार है। वहाँ जो जिस हदीस में सही मुस्लिम में वो हाथ नहीं उठा सके, वो इनकार तकब्बुर की बुनियाद पर, इस्तिकबार की बुनियाद पर था, तो वो तो गलत है, तो उसकी बुनियाद पर वो सज़ा है। लेकिन जो इस तरह नहीं है, वजह तो वो नहीं है, लेकिन वो हराम है, तो इसलिए उससे रोकना चाहिए, उसकी तरबियत करना चाहिए, उससे बचाने की कोशिश करना चाहिए, समझाना चाहिए, क्योंकि वो हराम है। अब जैसे बहुत सी चीज़ें हैं जो हराम है, उसका इर्तिकाब करते हैं गुनाह होता है, तो वैसी वो चीज़ वालिदैन को तरबियत न करने का गुनाह होगा, उनको इसका इर्तिकाब का गुनाह होगा, तो उससे रोकना चाहिए। बाबु सलातिल मरीज़ खोल चुके हैं किताबें? ठीक है, मैं ये बात पढ़ रहा हूँ, गौर से सुनिए। वल मरीज़, पिछले वाले सबक में से एक सवाल है जी सकते हैं सवाल? हाँ, वो जो आपने सब का बताया था एक मसला, उसमें जब हम औरतें जब नमाज पढ़ रही होती हैं तो अक्सर क्या ये होता है कि बात बोलते हैं कि दाएं तरफ को पूरा कंप्लीट करो, फिर बाएं तरफ से बाएं तरफ पे आओ, तो फिर उसमें क्या है, मतलब हम लोग किस तरफ से स्टार्ट करना है? अगर सफ़ को जो है मुकम्मल करने के दो तरीक़े हैं। एक ये कि दरमियान से उसे स्टार्ट किया जाए, अगर दरमियान से शुरू किया जाए तो दाएं और बाएं एक साथ होते रहे तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन दाएं तरफ ज़्यादा होना चाहिए बनिस्बत बाएं। अगर एक ही तरफ सब कंप्लीट कर रहे हैं तो दाएं तरफ होना चाहिए, बाएं तरफ खुला छोड़ दे कोई बात नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि बाएं तरफ ज़्यादा लोग हैं दाएं तरफ कम है, ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब दाएं तरफ ज़्यादा होना चाहिए। कंप्लीट भी अगर हो जाए दाएं तरफ कोई बात नहीं है, लेकिन अगर साथ साथ चल रहे हैं दाएं बाएं शायद तब भी कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि दाएं तरफ तो खाली है और बाएं तरफ लोग हैं, इस तरह नहीं होना चाहिए। हाँ, आम तौर पर हमारी जो आदत है, आम तौर पर मसाजिद में जो आदत है वो सब बीच से शुरू करते हैं, तो बीच से शुरू करें या फिर दाएं तरफ एकदम किनारे से शुरू करें, कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि एक रिवाज पड़ चुका है बीच से, तो उसे बीच से शुरू करें, ज़्यादा अच्छा है, लेकिन उसके बाद दाएं तरफ को भरते जाएं। अगर उसमें जो है रास्ता बंद हो जा रहा है, हाँ, तो उसमें उस सूरत में कोई वजह है, कोई वजह नहीं, कोई बात नहीं होनी चाहिए, इंशाअल्लाह वजह होने की वजह से कोई हर्ज नहीं। आगे बढ़ें। बाबु सलातिल मरीज़, वल मरीज़ु इज़ा कान अल क़ियामु यज़ीदु फ़ी मरदिही सल्ला जालिसन फ़इन लम युतिक़ फ़अला जंबिही लिक़ौलि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिइमरान इब्न हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु सल्लि क़ाइमन फ़इन लम तस्तति' फ़क़ाइदन फ़इन लम तस्तति' फ़अला जंबिका फ़इन शक़्क़ अलैहि फ़अला ज़हरिही फ़इन अजज़ अनिर रुकू'i वस्सुजूदि औ मअ बिहिमा वअलैहि क़ज़ाउ मा फ़ातहु मिन अस्सलवाति फ़ी इग़माइही वइन शक़्क़ अलैहि फ़िअलु कुल्लि सलातिन फ़ी वक़्तिहा फ़लहुल जम्उ बैन अज़्ज़ुहरि वल अस्रि व बैन अल इशाअैनि फ़ी वक़्ति इहदाहुमा फ़इन जमअ फ़ी वक़्तिल ऊला इश्तुरित फ़इन जमअ फ़ी वक़्तिल ऊला इश्तुरित निय्यतुल जम'i इंद फ़िअलिहा इस्तिमरारुल उज़्रि हत्ता यशरअ फ़िस्सानियति मिन्हा व अल्ला युफ़र्रिक़ बैनहुमा इल्ला बिक़द्रिल वुदू व इन अख़्ख़रा तुबिरा इस्तिमरारुल उज़्रि इला दुख़ूलि वक़्ति सानियति व अन यनविल जमअ फ़ी वक़्तिल ऊला क़ब्ल अन यदीक़ अन फ़िअलिहा व यजूज़ुल जमअु लिल मुसाफ़िरि अल्लज़ी लहुल क़स्रु व यजूज़ु फ़िल मतरि बैनल इशाअैनि ख़ास्सा। तर्जुमानी है, बाबु सलातिल मरीज़, मरीज़ की नमाज का बाब, मरीज़ की नमाज का बाब। वल मरीज़ु इज़ा कान अल क़ियामु यज़ीदु फ़ी मरदिही सल्ला जालिसन, और मरीज़ को जब खड़े होने से उसके मर्ज़ में इजाफ़ा हो रहा हो। वल मरीज़, और बीमार, इज़ा कान अल क़ियामु, अगर खड़ा होना, यज़ीदु फ़ी मरदिही, उसके मर्ज़ में इजाफ़े का ज़रिया हो।
वलमरीज़ और बीमार इज़ा कान अलक़ियामु जब खड़ा होना यज़ीदु इजाफ़े का सबब बनता हो फ़ी मरदिही उसके बीमारी में सल्ला जालिसन तो वो बैठकर नमाज़ पढ़ेगा। और बीमार जब उसका खड़ा रहना उसके बीमारी में इजाफ़े का सबब बनता हो तो वो बैठकर नमाज़ पढ़ेगा। बीमार को जब खड़े होने में बीमारी में इजाफ़े का अंदेशा हो तो वो बैठकर पढ़ेगा। फ़इल्लम युतिक़ अगर वो उसकी ताकत न रखे, किस चीज़ की ताकत न रखे, बैठकर नमाज़ पढ़ने की। फ़इल्लम युतिक़ अगर उसकी वो ताकत न रखे फ़अला जंबिही तो अपने पहलू पर नमाज़ पढ़े। पहलू यानी दाएं पहलू पर, जम के असल माने तो पहलू ही के है लेकिन वो दाएं पहलू पर पड़ेगा, इसलिए इशारा कर लीजिए। फ़इल्लम युतिक़ और अगर उसकी ताकत न हो फ़अला जंबिही तो अपने दाएं पहलू पर पढ़े। दाएं या माने में नहीं है लेकिन मफ़हूम में है। लिक़ौल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कौल की वजह से इमरान इब्न हुसैन इमरान इब्न हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सल्ली क़ाइमन खड़े होकर नमाज़ पढ़ो। फ़इन लम तस्तति फ़क़ाइदन अगर तुम्हें ताकत न हो, अगर तुम ताकत न रखो तो बैठ कर पढ़ो। फ़इन लम तस्तति अगर तुम ताकत न रखो फ़क़ाइदन तो बैठ कर पढ़ो। फ़इन लम तस्तति अगर उसकी भी ताकत न रखो फ़अला जंबिका तो अपने पहलू पर पढ़ो। सल्ली क़ाइमन खड़े होकर नमाज़ पढ़ो। फ़इन लम तस्तति फ़क़ाइदन अगर तुम ताकत न रखा तो बैठ कर। फ़इन लम तस्तति फ़अला जंबिका अगर तुम ताकत न रखो तो अपने पहलू पर नमाज़ पढ़ो, दाएँ पहलू पर। दाएं का तर्जुमा कैसे? मैं बताऊंगा। फ़इन शक्का अलैहि और अगर उस पर मशक्क़त हो, फ़इन शक्का अलैहि अगर उसे मशक्क़त हो उस पर फ़अला ज़हरिही तो अपनी पीठ के बल नमाज़ पढ़े सीधा लेट कर। फ़इन शक्का अलैहि अगर उस पर मुश्किल हो यानी उसे मशक्क़त हो फ़अला ज़हरिही तो अपनी पीठ पर पढ़े, पीठ के बल लेट कर पढ़े। फ़इन आजज़ा और अगर वो आजिज़ आ जाए अनिर रुकूई व सुजूदी रुकू और सजदा करने से। फ़इन आजज़ा अनिर रुकूई व सुजूदी अगर वो रुकू और सजदा करने से आजिज़ हो। औ मअबिहिमा तो उन दोनों का इशारा करे, उन दोनों की जगह पर इशारा करें, रुकू और सजदे का इशारा करे। औ मअबिहिमा तो उनका इशारा करे। व अलैहि क़ज़ाउ मा फ़ातहु मिन अस्सलावाति फ़ी इग़माइही और उस पर क़ज़ा करना ज़रूरी है उन नमाज़ों का जो उसकी बेहोशी की हालत में क़ज़ा हो जाएँ। व अलैहि क़ज़ा और उस पर क़ज़ा ज़रूरी है मा फ़ातहु मिन अस्सलावाति उन नमाज़ों की जो फ़ौत हो चुकी हों फ़ी इग़माइही उसकी बेहोशी की हालत में, यानी अगर कोई बेहोश हो जाए तो होश में आने के बाद उन नमाज़ों की क़ज़ा करे। व अलैहि क़ज़ाउ मा फ़ातहु मिन अस्सलावाति और उस पर क़ज़ा करना वाजिब है उन नमाज़ों की जो फ़ौत हो चुकी हों फ़ी इग़माइही उसकी बेहोशी की हालत में। व इन शक़्क़ अलैहि फ़िअलु कुल्लि सलातिन और अगर उसके लिए मुश्किल हो हर नमाज को फ़िअलु कुल्लि सलातिन फ़ी वक़्तिहा हर नमाज को उसके वक्त में पढ़ना, हर नमाज को उसके वक्त में अदा करना। व इन शक़्क़ अलैहि और अगर उसे मशक्क़त हो यानी उसे मुश्किल हो फ़िअलु कुल्लि सलातिन फ़ी वक़्तिहा हर नमाज को उसके वक्त पर पढ़ना। फ़लहुल जमउ बैन अज़्ज़ुहरि वल अस्रि तो उसे जमा करने की इजाज़त है, तो उसे जमा करने की इजाज़त है बैन अज़्ज़ुहरि वल अस्रि ज़ुहर और असर में, ज़ुहर और असर के दरमियान। वो बैन अल इशाअैन और दोनों इशाओं यानी मगरिब और इशा के दरमियान। व इन शक़्क़ अलैहि फ़िअलु कुल्लि सलातिन फ़ी वक़्तिहा अगर हर नमाज को उसके वक्त पर पढ़ना उसके लिए उसमें उसे मशक्क़त हो, उस पर भारी हो। फ़लहुल जमउ बैन अज़्ज़ुहरि वल अस्रि तो उसे जमा करना जायज़ है ज़ुहर और असर के दरमियान। वो बैन अल इशाअैनी और दोनों इशाओं यानी मगरिब और इशा के दरमियान। फ़ी वक़्ति इहदाहुमा उन दोनों में से किसी एक के वक्त पर, यानी ज़ुहर और असर को ज़ुहर के वक्त पर या असर के वक्त पर या मगरिब इशा को मगरिब के वक्त पर या इशा के वक्त पर। फ़ी वक़्ति इहदाहुमा उन दोनों में से किसी एक के वक्त पर, ठीक है। फ़इन जमा फ़ी वक़्तिल ऊला और अगर वो पहली नमाज के वक्त पर जमा करे। फ़इन जमा अगर वो जमा करे फ़ी वक़्तिल ऊला पहली नमाज के वक्त पर उश्तुरिता नियतुल जमई तो जमा की नीयत शर्त होगी इंदा फ़िअलिहा उसे करते वक्त, उस नमाज को अदा करते वक्त। फ़इन जमा फ़ी वक़्तिल ऊला उश्तुरिता अगर वो पहली वक्त पर जमा करे, पहली नमाज के वक्त पर जमा करे तो शर्त है नियतुल जमई जमा की नीयत करना, यानी दोनों नमाज़ों को जमा करने की नीयत करना इंदा फ़िअलिहा उस नमाज को अदा करते वक्त, यानी पहली नमाज को अदा करते वक्त। जब दोनों नमाज़ों को पहले वक्त में जमा कर रहा है तो पहले वक्त की जो नमाज है उसको अदा करते वक्त जमा की नीयत करे।
یہ پہلی چیز ہو گئی. دوسری چیز کیا ہے؟ استمرار العذر حتی یشرع فی الثانیۃ منہما، عذر کا باقی رہنا، عذر کا مستمر رہنا. حتی یشرع یہاں تک کہ وہ شروع کرے فی الثانیۃ منہما ان میں سے دوسری نماز کے شروع کرنے کے وقت تک عذر باقی رہنا، عذر باقی رہنا دوسری نماز کے شروع کرنے کے وقت تک. ٹھیک ہے. فَإِن جَمَعَ فِي وَقْتِ الْأُولَى اگر وہ جمع کرے پہلی نماز کے وقت میں، اشترط نیت الجمع عند فعلها تو جمع کی نیت کرنا شرط ہے اس نماز کو ادا کرتے وقت. استمرار العذر اور پھر عذر کا باقی رہنا، عذر باقی رہے حتی یشرع فی الثانیۃ منہما یہاں تک کہ دوسری نماز شروع کرے، دوسری نماز کے شروع کرنے تک جس عذر کی وجہ سے وہ جمع کر رہا ہے وہ عذر بھی باقی رہنا، وہ عذر بھی باقی رہے. وَأَلَّا يُفَرِّقَ بَيْنَهُمَا اور ان دونوں نمازوں میں تفریق نہ کرے، دونوں نمازوں میں تفریق نہ کرے الا بقدر الوضوء مگر وضو کرنے کے برابر، مگر وضو کرنے کے وقت کے برابر. دونوں نمازوں کو الگ الگ نہ کرے مگر اتنا جتنا کہ وضو کرنے کے لیے وقت لگتا ہے. وَأَلَّا يُفَرِّقَ بَيْنَهُمَا اور ان دونوں میں فرق نہ کرے یا ان دونوں میں تاخیر نہ کرے الا بقدر الوضوء مگر وضو کرنے کے برابر. یہ تین شرطیں ہوں گی جمع کی. پہلی شرط انہوں نے یہ بتائی کہ اشترط نیت الجمع عند فعلها اس نماز کی ادائیگی کے وقت پر نیت ہو جمع کی. اور دوسری شرط یہ ہے کہ استمرار العذر حتی یشرع فی الثانیۃ منہما عذر باقی رہے یہاں تک کہ وہ دوسری نماز کو شروع کرے. اور تیسری شرط یہ ہے کہ دونوں میں وضو کے وقت سے زیادہ تفریق نہ کرے. وَإِنْ أَخَّرَ یہ اس وقت جبکہ وہ پہلے وقت میں جمع کرے، اگر دوسرے وقت میں جمع کرے جمع تاخیر کرے. وَإِنْ أَخَّرَ اور اگر وہ تاخیر کرے نماز میں یعنی تاخیر سے جمع کرے یعنی جمع تاخیر کرے. وَإِنْ أَخَّرَ اور اگر وہ جمع تاخیر کرے اُعْتُبِرَ استمرار العذر إِلَى دخول وقت الثانیۃ تو اعتبار ہوگا عذر کے باقی رہنے کا دوسری نماز کے وقت تک، یعنی دوسری نماز کے وقت تک عذر باقی رہنا ضروری ہے. اعتبر یعنی اعتبار کیا جائے گا استمرار العذر عذر کے باقی رہنے کا الی دخول وقت الثانیۃ دوسری نماز کے وقت کے داخل ہونے تک. وان ینوی الجمع فی وقت الاولی اور وہ جمع کی نیت کرے پہلی نماز کے وقت پر. وان ینوی الجمع فی وقت الاولی اور وہ جمع کی نیت کرے پہلی نماز کے وقت پر قبل ان یضیق عن فعلها اس نماز کو ادا کرنے کے وقت کے تنگ ہونے سے پہلے. قبل ان یضیق اس سے پہلے کہ تنگ ہو جائے عن فعلها اس کی نماز کو ادا کرنے کا وقت. میں سمجھاؤں گا انشاءاللہ، عبارت بظاہر مشکل ہے. وان ینوی الجمع فی وقت الاولی کہ وہ جمع کی نیت کرے پہلی نماز کے وقت پر قبل ان یضیق عن فعلها اس نماز کو ادا کرنے کے وقت کے تنگ ہونے سے پہلے. قبل ان یضیق عن فعلها اس نماز کو ادا کرنے کے وقت کے تنگ ہونے سے پہلے. یہاں ایک بات ہو گئی. اس کے بعد وَيَجُوزُ الْجَمْعُ لِلْمُسَافِرِ الَّذِي لَهُ الْقَصْرُ اور مسافر کے لیے جمع کرنا جائز ہے جس کے لیے قصر جائز ہے، اور اس مسافر کے لیے نماز جمع کرنا جائز ہے جس کے لیے قصر کرنا جائز ہے. وَيَجُوزُ الْجَمْعُ لِلْمُسَافِرِ الَّذِي لَهُ الْقَصْرُ اس کے معنی ہے اس مسافر کے لیے جمع کرنا نماز جمع کرنا جائز ہے جس کے لیے قصر جائز ہے. وَيَجُوزُ فِي الْمَطَرِ بَيْنَ الْعِشَاءَيْنِ اور بارش کے دوران بارش کی وجہ سے یا بارش کے وقت پر مغرب اور عشاء میں جمع کرنا جائز ہے خاص طور پر، یعنی بارش کی وجہ سے مغرب عشاء میں جمع کر سکتے ہیں. وَيَجُوزُ فِي الْمَطَرِ يَجُوزُ ماذا يَجُوزُ الْجَمْعُ وَيَجُوزُ الْجَمْعُ فِي الْمَطَرِ اور نماز جمع کرنا بارش میں جائز ہے. بین العشاء یعنی خاصہ مغرب اور عشاء میں خاص طور پر. ترجمہ واضح ہے؟ آئیے مفہوم کی طرف. باب صلاۃ المریض اس کو کہتے ہیں باب صلاۃ اہل الاعذار. جو معذور لوگ ہیں وہ تین طرح کے افراد شمار ہوتے ہیں معذور، ان کی نماز. ایک بیمار، دوسرے مسافر، اور تیسرے جو خوف زدہ ہوں، دشمن سے خوف زدہ ہوں. تو ان کو اہل الاعذار کے ساتھ ذکر کرتے ہیں کیونکہ ان کی نماز کی کیفیت اور ان کی نماز کی تعداد بنسبت دوسروں کے جو ان کے مقابل میں ہے. جیسے مسافر کے مقابلے میں کون ہے؟ مقیم. مریض کے مقابلے میں کون ہے؟ صحت مند. اور خوف کے مقابلے میں کون ہے؟ امن. تو ان کے دونوں میں فرق ہے، دونوں کی نمازوں کی کیفیت میں اور تعداد میں فرق پایا جاتا ہے. اس لیے ان کو خوف تین سبب والوں کو معذور کہا جاتا ہے. تو اس باب کے تحت ان کا ذکر کرتے ہیں. مریض کی نماز، کوئی انسان ایسا نہیں
جو بیمار نہ ہوتا ہو، اور ایک مسلمان کے لیے بیماری جہاں اس کے لیے آزمائش ہوتی ہے وہیں اس کے کفارہ بھی ہوتی ہے، اس کے گناہوں کا ذریعہ۔ اللہ تبارک تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ مومن کو اس کی جو سزا ہے آخرت سے پہلے دنیا میں مل جائے تاکہ وہ آخرت کے عذاب سے محفوظ رہے، اس لیے دنیا میں وہ تکلیف سے دوچار ہوتا ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی انسان مسلسل تکلیفوں سے دوچار ہوتا رہتا ہے، جیسے کہ سنن ترمذی کی حدیث ہے، یہاں تک کہ وہ گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے کہ جیسے کوئی جنتی ہے جو زمین پر چل رہا ہے، جنتی شخص ہے کیونکہ گناہوں سے پاک ہو چکا، اگر وفات ہوگی تو ڈائریکٹ جنت میں جائے گا، لیکن ابھی وفات نہیں ہوئی اس لیے وہ زمین پر چل رہا ہے۔ تو ایک مومن کے لیے یہ تمام چیزیں آزمائش اس کے گناہوں کا کفارہ ہے، یا پھر اگر گناہ نہیں تو جو لوگ بہت ہی نیک ہوتے ہیں جیسے کہ انبیاء، ان کے لیے درجات کی بلندی کا ذریعہ ہوتا ہے۔ تو اللہ اسلامی شریعت چونکہ انسانی فطرت سے مطابق ہے، انسانی زندگی کے احکام سے متعلق ہے اسلامی احکام، اور انسان کی بعض حالتیں خصوصی احکام کا تقاضا کرتی ہیں، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں کی حالتوں کی رعایت کی، اللہ کا فضل ہے۔ اللہ نے فرمایا یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی کا ارادہ کرتا ہے، بھلائی کا ارادہ اور سختی کا ارادہ نہیں کرتا، تو اللہ تعالیٰ آسانی کرتا ہے، یہ اللہ کا فضل ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے خصوصی احکام دیے ہیں، جیسا کہ اب مریض کے لیے نماز کے سلسلے میں خصوصی احکام ہیں، تو ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ والمریض اذا كان القيام يزيد في مرضه صلى جالسا، اور مریض کو جب بیٹھ کر نماز پڑھنے میں اس کے مرض میں اضافے کا ذریعہ ہو، یہ ایک وجہ ہو گئی ہاں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی صورت میں، کیونکہ کھڑے ہو کر نماز پڑھنا فرض میں شرط ہے اور سنت میں مستحب ہے، کیونکہ اگر وہ بیٹھ کر پڑھے گا تو نماز تو قبول ہو جائے گی سنت، لیکن اس کو آدھا ثواب ملے گا، لیکن فرض جو ہے کھڑے ہو کر پڑھنا ضروری ہے، لیکن استطاعت رکھنے کی صورت میں۔ لیکن اگر وہ مریض کو کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی صورت میں اس کے بیماری میں اضافہ ہوتا ہو، یا پھر اس میں اسے مشقت ہوتی ہو، تکلیف بہت ہوتی ہو، یہاں تو کتاب میں جو ہے صرف مرض کے اضافے کا ذکر کیا گیا، دوسرا سبب بھی آپ لوگ اشارہ کر لیجیے مشقت کا، جب اسے مشقت ہوتی ہو کھڑے ہو کر نماز پڑھنے میں تو وہ صلی جالسا بیٹھ کر نماز پڑھے گا، ٹھیک ہے۔ فَإِن لَمْ يُطِقْ فَعَلَىٰ جَنبِهِ، جب بیٹھ کر پڑھنے کی بھی اسے طاقت نہ ہو تو وہ اپنے پہلو پر پڑھے گا۔ سوال یہ ہے کہ دائیں پہلو کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ وہ صحابی جن کا یہاں ذکر آتا ہے وہ دائیں پہلو ہی پر پڑھتے تھے، اور ہمیشہ ہر تکریم کے باب میں دائیں پہلو کو مقدم کیا جائے گا، اور دوسرے تمام صحابہ سے جو روایت ہے اور جو عمل ہے وہ دائیں پہلو کا ہی ہے۔ تو اگر وہ بیٹھ کر نماز نہیں پڑھتا ہو تو وہ دائیں پہلو پر پڑھے، لیکن اگر دائیں پہلو کی بھی طاقت نہ رکھتا ہو پھر بائیں پہلو پر نہ پڑھے بلکہ سیدھے پڑھے، سیدھے لیٹ جائے، اپنے پیر قبلے کی طرف کرے، اپنے پیر قبلے کی طرف کرے اور وہ اسی طرح سیدھے لیٹ کر نماز پڑھے، کیونکہ فَإِن لَمْ يُطِقْ فَعَلَىٰ جَنبِهِ، اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو وہ اپنے پہلو پر نماز پڑھے۔ لقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمران بن حسین، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی وجہ سے عمران بن حسین رضی اللہ عنہ بیمار تھے، بواسیر کی بیماری تھی انہیں، اور بہت ہی نیک متقی، یہاں تک کہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ فرشتے ان سے مصافحہ کرتے تھے ان کی ان تکالیف کی وجہ سے، جس کی وجہ سے ان کے گناہ معاف ہو چکے تھے۔ صلی قائما، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تھا کہ تم کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی کوشش کرو۔ فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَقَاعِدًا، اگر تم طاقت نہ رکھو تو بیٹھ کر پڑھ لو۔ فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَعَلَىٰ جَنبِكَ، اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو تم کیسے پڑھو؟ پہلو پر، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہے یہ الفاظ ہیں صحیح بخاری کی حدیث کے، صحیح سنن نسائی وہ الفاظ بھی صحیح ہیں، اس میں اتنا اضافہ ہے فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَمُسْتَلْقِيًا، کہ اگر تم اس کی بھی طاقت نہ رکھو تو سیدھے لیٹ کر پڑھ لو، یعنی اپنے پیٹھ کے بل، اپنے پیٹھ کے بل سیدھے لیٹ کر پڑھ لو۔ اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ فَإِن شَقَّ عَلَيْهِ فَعَلَىٰ ظَهْرِهِ، اگر یہ بھی اس میں بھی اسے مشقت ہو کہ وہ دائیں پہلو پر لیٹ کر نماز پڑھے، اس میں بھی وہ مشقت ہو، یہ چیز بھی اس پر بھاری ہو تو وہ اپنی پیٹھ کے بل لیٹ کر نماز پڑھے۔ یہاں تک تو واضح ہے، دوبارہ کریں گے۔ صلی قائما، کھڑے ہو کر نماز پڑھو۔ فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَقَاعِدًا، اگر اس کی طاقت نہ ہو تو بیٹھ کر پڑھو۔ فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَعَلَىٰ جَنبِكَ، اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو اپنے پہلو پر نماز پڑھو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ فَإِنْ عَجَزَ عَنِ الرُّكُوعِ وَالسُّجُودِ أَوْ مَعَ بِهِمَا، اگر وہ رکوع اور سجدہ کرنے سے عاجز ہو، بیمار ہے، رکوع اور سجدہ کرنا اس کے لیے ممکن نہیں، یا پھر اس میں اسے مشقت پائی جاتی ہے تو اشارہ کرے گا۔ یہاں ایک بات یاد رکھیے کہ اگر وہ رکوع کر سکتا ہے لیکن سجدہ نہیں کر سکتا ہے تو رکوع کرے گا لیکن سجدے کے لیے اشارہ کرے گا، لیکن رکوع بھی نہیں کر سکتا سجدہ بھی نہیں کر سکتا تو دونوں کے لیے اشارہ کرے گا، لیکن رکوع کے لیے جتنا جھکتا ہے سجدے کے لیے اس سے زیادہ جھکے گا، دونوں میں فرق کرے گا، ٹھیک ہے۔ رکوع کے لیے جتنا اشارہ کرے گا وہ جھکنے کا، سجدے کے لیے اس سے بھی زیادہ اشارہ کرے گا، ٹھیک ہے۔ اگر وہ لیٹ کر نماز پڑھتا ہے تو کیسے اشارہ کرے گا؟ اپنے سر کو اپنے سینے کی طرف جھکائے گا، لیٹ کر نماز پڑھنے کی صورت میں اپنے سر کو اپنے سینے کی طرف کرے گا، رکوع میں کم کرے گا، سجدے میں
ٹھیک ہے فل کر دے گا جتنا اس کے لیے ممکن ہے. او ما کا مفرد کیا ہے؟ او ما ہی مفرد ہے، یؤمنو اس کا مضارع ہے، او ما یؤمنو ایمان، یہ مفرد ہے. ہاں یہی مفرد ہے. ایمان وہ آپ نے پوچھا بھی تھا. ہاں بالکل. او ما وہ علیہ قضاء ما فاتہ من الصلاۃ. اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ اور اس کے لیے ضروری ہے ان نمازوں کو قضا کرنا جو فوت ہو چکی ہوں بے ہوشی کی حالت میں. کوئی بے ہوش ہو گیا تو اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ جب اسے ہوش آئے گا تو جو نمازیں اس سے چھوٹی ہوں گی ان کی وہ قضا کرے گا. مؤلف رحمۃ اللہ علیہ کا یہی مسلک ہے اور یہ اختلافی مسئلہ ہے. تو ان کے اس قول سے تو معلوم ہوتا ہے کہ جتنی بھی نمازیں اس سے چھوٹی ہوں، اگر کوئی شخص 1 دن بے ہوش رہا، 2 دن رہا، 3 دن رہا، 1 ہفتہ رہا، تو مؤلف رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اسے ساری نمازوں کی قضا کرنی ہوگی. ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے تحدید نہیں کی. اس سلسلے میں اہل علم کے 3 مسلک ہیں، بلکہ 4 مسلک ہیں. ایک تو یہ ہے جس کا انہوں نے ذکر کیا، اور دوسرا یہ کہ جس وقت وہ بے ہوش ہو گیا ہے وہ اس نماز کا وقت ابھی باقی ہے، اس وقت اسے ہوش آیا تو پھر اس نماز کی قضا کرے گا. وہ جیسے ظہر کا وقت سمجھیے کہ ہے 3 بجے تک، اس کو 3 بجنے سے 2 منٹ پہلے ہوش آیا، تو اس وقت جو ہے وہ جب عصر کا وقت آ جائے گا تو وہ ظہر کی قضا کرے گا، کیونکہ وہ وقت اس کو مل چکا. شیخ صالح عثیمین محمد بن صالح عثیمین اسی طرف گئے ہوئے. لیکن دوسرا قول یہ ہے کہ وہ 1 دن 1 رات کی نمازوں کی قضا کرے گا، اور یہ چیز ثابت ہے بلال رضی اللہ تعالیٰ سے. ان کو بے ہوشی ہو جاتی تھی تو ایک مرتبہ بے ہوش ہو گئے، یہاں تک کہ ظہر، عصر، مغرب، عشاء یہ 4 نمازیں چھوٹ گئیں. آدھی رات کو ان کو ہوش آیا تو انہوں نے وضو کیا، اس کے بعد پہلے ظہر، پھر عصر، پھر مغرب، پھر عشاء پڑھی. یہ ثابت ہے. تو تیسرا قول ہے وہ یہ کہ اتنی نمازوں کو وہ قضا کرے گا جس میں اسے مشقت نہیں ہوتی. چوتھا قول یہ ہے کہ 3 دن اور 3 راتوں کی نمازوں میں انسان کو مشقت نہیں ہوتی، تو 3 دن اور 3 رات کی نمازیں چھوٹی ہے تو وہ قضا کرے گا. یہ شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ اس طرف گئے ہوئے اور اہل علم کا اتفاق گیا ہوا ہے. لیکن اس سے زیادہ اگر چھوٹی ہے تو قضا نہیں کرے گا. لیکن راجح اور بہتر اور آسان جو ہے وہ یہ کہ 1 دن 1 رات کو معیار بنائے، 1 دن اور 1 رات کو معیار بنائے. اگر 1 دن اور 1 رات کی نمازیں اس سے چھٹی بھی ہیں تو ان کی قضا کرے گا، لیکن اس سے زیادہ چھٹی بھی ہیں تو اس میں مشقت ہے اس کے لیے، تو اس کی قضا کی اسے ضرورت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. وہ شخص معاف ہو جائے گی. ہاں دیکھیے وہ اس وقت ہوش میں نہیں تھا. دیکھیے 1 دن اور 1 رات کی توجیہ یہ ہے، اس کی توجیہ یہ ہے کہ وہ سونے والے کے مشابہ ہو جائے گا. ایک آدمی اگر جو سو گیا تو گیا اس نے 24 گھنٹے سوئی تھی، تو جب سویا ہے تو اس پر سے نماز تو معاف نہیں ہے. لیکن 3 دن اور 3 رات یا اس سے زیادہ ہو جائے گی، 1 دن اور 1 رات سے زیادہ ہو گئے تو وہ اس آدمی کے مشابہ ہو جائے گا جس کی عقل کلیت چلی گئی تھی، جیسے مجنون ہے اور اس کے اوپر کوئی تکلیف نہیں ہے، یعنی اس کے اوپر اسے کسی عبادت کا مکلف نہیں بنایا گیا. تو وہ 1 دن اور 1 رات میں سونے والے کے مشابہ ہوتا ہے بظاہر، اور اس سے زیادہ ہو جائے تو اس شخص کے مشابہ ہو جاتا ہے جس کی عقل کلیتاً چلی جا چکی ہو اور اس کے اوپر کوئی حکم اس کے اوپر نہ ہو. جی ہاں. اس میں کوئی آدمی بے ہوش نہیں ہوا لیکن ویسے نماز قضا ہو گئی، جی اس کا میں کیا ہوگا؟ اس سلسلے میں 2 باتیں ہیں. ایک یہ کہ اگر عمدن کیا ہے تو وہ کتنی بھی نمازیں پڑھ لے وہ قبول نہیں ہوگی، تو اس لیے اس کو جو استغفار کرنا چاہیے اور کثرت سے نوافل پڑھنا چاہیے. دوسرا قول یہ ہے کہ وہ قضا کرے ساتھ میں استغفار کرے. قضا کر لے بہتر ہے لیکن استغفار کرے. ہر نماز کے ساتھ بھی قضا نہیں، یہ وہ چیز ہے جس کا کوئی ثبوت ہمارے پاس اس میں نہیں ہے، متقدمین سے نہیں ملتا. سلف سے قضاء عمری یہ لوگوں نے ایجاد کی ہوئی چیز ہے، اس کا کوئی ثبوت ہمیں سلف سے نہیں ملتا، اس سے بچنا چاہیے. وہ بلکہ اگر چھوٹ گئی ہوں فرض انسان سے تو اس کو چاہیے کہ کثرت کے ساتھ وہ استغفار کرے اور کثرت کے ساتھ نوافل پڑھے. یہ اس کے لیے ثابت ہے سنت سے. وَإِن شَقَّ عَلَيْهِ فِعْلُ كُلِّ صَلَاةٍ فِي وَقْتِهَا. اور اگر ہر نماز کو اس کے وقت پر پڑھنا اس کے لیے بھاری ہوتا ہو، وضو کرنا اس کے لیے بھاری ہوتا ہو ہر نماز کے لیے الگ سے، یا پھر یہ کہ ہر نماز کو الگ سے اٹھ کر بیٹھنا پڑھنا یہ اس کے لیے مشکل ہوتی ہو بیمار ہونے کی وجہ سے، تو فَلَهُ الْجَمْعُ. تو اسے جمع کرنے کی اجازت ہے، جمع کرنا اس کے لیے جائز ہے. بین الظہر والعصر. تو جمع کرے گا کن نمازوں کو؟ ظہر اور عصر کو. اور اسی طرح بین العشاء، مغرب اور عشاء کو جمع کرے گا. فی وقت احداہما. اور جمع کے دونوں طریقے اس کے لیے جائز ہے، ان دونوں میں سے کسی وقت پر. ظہر کے وقت پر پڑھے جمع تقدیم کرتے ہوئے ظہر اور عصر کو، یا پھر عصر کے وقت پر پڑھے جمع تاخیر کرتے ہوئے ظہر اور عصر کو. اسی طرح مغرب عشاء بھی کرے. واضح ہے؟ واضح ہے نا؟ ٹھیک ہے، کیونکہ یہاں تک تو واضح تھا، اب یہاں آپ کو سمجھنا ہے. جی. جمع کرنا صرف مریض اور مسافر کے لیے، مریض کے لیے، مسافر کے لیے، اور پھر خوف کی صورت میں بھی وہ چیز جائز ہے. اور بارش کی وجہ سے بھی ہے، بارش کی وجہ سے بھی ہے جیسا کہ اس کا ذکر آیا، اور ہر اس وجہ سے ہے جس میں کوئی مشقت پائی جاتی ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 1 مہینہ
बगैर उज़र के पढ़ी थी मदीना में। बगैर उज़ुर के नहीं, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा गया, जब अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये रिवायत की सही मुस्लिम में, उनसे पूछा गया कि आपने ऐसा क्यों किया, तो उन्होंने जवाब दिया कि अराद अल्ला युहरिज अला उम्मती, तो वो ये चाहते थे कि उम्मत को कोई मशक्क़त ना हो। तो मशक्क़त के वक्त मशक्क़त थी जिस वजह से आप ने पढ़ा था। तो उस हदीस से बात मालूम कि बग़ैर मशक्क़त के जमा नहीं कर सकते। देखिए कुरान मजीद की आयत जो सूरह निसा की है बिल्कुल वाज़ेह है, इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीन किताबम मौक़ूता, नमाज वक्त पर फ़र्ज़ की गई है। तो ये ऐसी मुहकम आयत है जिसमें किसी तरह की तावील की गुंजाइश नहीं है। वक्त पर पढ़ना ये नमाज के शुरूत में से, जैसा कि हम पढ़ चुके हैं, तो एक शर्त को छोड़ने के लिए कोई उज़ुर चाहिए, बग़ैर उज़ुर के वो मुमकिन नहीं है। उज़ुर मरद होगा, या फिर उज़ुर सफ़र होगा, या उज़ुर खौफ होगा, या उज़ुर बारिश होगी, या फिर उज़ुर कोई भी हो सकती है, मशक्क़त हो सकती है। अरे उसमें ये भी है हदीसों में कि बला उज़रीन या बला मतरीन और बला सफरीन, ऐसे भी कुछ अल्फाज। वो सारे अल्फाज के बाद जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने यही जवाब दिया कि आप ये चाहते थे कि आपकी उम्मत को हरज ना हो, मशक्क़त ना हो। उन सारे के बाद यही खुलासा निकलता है। तो मतलब है कि कोई ना कोई मशक्क़त हो तो ही कर सकते हैं, वरना नहीं करेंगे। सुन्नत के मुताबिक, सुन्नत के मुकम्मल खिलाफ कर रहे हैं। अगर वो सबका वैसे ही पढ़ा है, सुन्नत के कुरान मजीद की आयत की जो है सरी खिलाफ वर्जी है, तो नमाज अगर वक्त पर ना पढ़ी जाए तो नमाज कबूल नहीं होती। अब जैसे कोई शख्स जो है असर की नमाज़ पढ़ रहा है ज़ुहर के वक्त पर, जबकि नमाज का वक्त ही नहीं हुआ, तो जब तक शर्त नहीं होगी मशरूत कबूल नहीं होता। इज़ा फ़ात अश-शर्त फ़ातल मशरूत, जब शर्त नहीं है तो मशरूत नहीं है। तो वो नमाज जो उस वक्त को अलग करके वो पढ़ रहे हैं, या वक्त को बढ़ा कर या कम कर पढ़ रहे हैं, वक्त से पहले पढ़ रहे हैं या वक्त के बाद पढ़ रहे हैं, वो नमाज कबूल नहीं होगी। फ़इन जमा फ़ी वक्तिल ऊला, यहाँ आप लोग समझिए कि अगर वो पहली नमाज के वक्त पर जमा कर रहा है, यानी कौन सी जमा कर रहा है, जमे तक़दीम, बिल्कुल ज़ुहर के वक्त पर पढ़ रहा है असर को, और या मगरिब के वक्त पर पढ़ा है, तो उसके लिए 3 शर्तें वो बता रहे हैं। उश्तुरिता, तो उसके लिए शर्त है। पहली शर्त क्या है, नियतुल जमी इंदा फ़ेलिहा, उस नमाज को अदा करते वक्त, पहली नमाज को अदा करते वक्त जमा की नीयत कर लेना। जैसे ज़ुहर के वक्त पर वो नियत कर ले ज़ुहर पढ़ने से पहले कि वो असर के साथ जमा करेगा। उसकी वजह ये बताते हैं कि जमा क्या है, दोनों को मिला देना है, तो गोया वो दोनों एक हो गए। जब दोनों एक है तो दोनों की नीयत साथ होनी चाहिए, ये उन्होंने उसकी तौजीह की। लेकिन राजिह कौल ये है कि नीयत शर्त नहीं है। अगर कोई आदमी पढ़ ले, अगर कोई मुसाफिर जो है ज़ुहर की नमाज़ पढ़ ले, उसके बाद फिर उसका इरादा हुआ कि वो असर की नमाज़ साथ में पढ़ ले, जबकि उसने नीयत नहीं की थी, लेकिन कोई बात नहीं, कर ले सकता है। तो ये जो शर्त है वो महल नज़र है, वो महल नज़र है। अगरचे मौलिक रहमतुल्लाह मज़हब के मुताबिक, हम्बली मज़हब के मुताबिक इस तरफ गए हुए हैं कि पहली शर्त ये है कि पहली नमाज की अदायगी के वक्त पर वो क्या करे, जमा की नीयत करे, जमा की नीयत कर ले, जमा की नीयत करके बाद दूसरी नमाज भी पढ़े। हाँ, लेकिन ये शर्त ज़रूरी नहीं है, क्योंकि दूसरे अहले इस तरफ गए हुए, और उसकी वजह ये भी है कि आदमी के लिए उसमें मशक्क़त से बचाने के लिए जमा मुक़र्रर की गई है। अगर कोई शख्स जो है शुरू में उसका इरादा नहीं था, लेकिन नमाज से फ़ारिग़ होने के बाद, ज़ुहर पढ़ने के बाद उसका इरादा हुआ कि असर के साथ जमा कर ले, तो उसमें कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। उसके बाद दूसरी शर्त ये है कि इस्तिमरारुल उज़्रि हत्ता यशरा फ़ी सानियति मिनहुमा, उज़्र का बाक़ी रहना दूसरी नमाज के शुरू होने तक। और ये शर्त बिल्कुल ज़रूरी है, वो ये कि कोई आदमी बीमार था, उसकी वजह से वो नमाज को जमा कर रहा था। ज़ुहर की नमाज और असर की नमाज को जमा करने का उसने इरादा कर लिया, लेकिन ज़ुहर की नमाज जैसी उसने पढ़ी तो उसको महसूस हुआ कि वो सेहतमंद हो गया, महसूस हुआ कि वो बीमारी उसकी ख़त्म हो गई है, फिर उसको जमा नहीं करना, उसको क्या करना, फिर असर की नमाज असर के वक्त पर पढ़ेगा। इसीलिए वो कह रहे हैं कि उज़्र का बाक़ी रहना यहाँ तक कि वो दूसरी नमाज को शुरू करे। लेकिन दूसरी नमाज जो उसको जमा कर रहा था, उसके शुरू करने से पहले अगर उज़्र ख़त्म हो जाएगा तो दूसरी नमाज को क्या करेगा, उसके वक्त पर पढ़ेगा, उसके वक्त पर उसके बाद खत्म हो जाएगा। अगर दोनों नमाजें पढ़ ली, बीमारी चली गई, तो अदा कर ली उसने। अब उज़्र के मुताबिक उसने अदा कर लिया था, वो अमल उसके कबूल होगा, उसको लौटाने की ज़रूरत नहीं है। वो अल्लाह युफ़र्रिक़, ये तीसरी शर्त है, देखिए, वो अल्लाह युफ़र्रिक़ बैनहुमा इल्ला बिक़द्रिल वुदू, कि वो दोनों में तफरीक़ ना करे, यानी इन दोनों में इतनी ताख़ीर ना करे मगर वुज़ू करने के बराबर। वुज़ू करना क्योंकि जमा क्या है, दोनों को मिला देना है। जब दोनों में अगर फसल कर देंगे, दोनों को अलग अलग कर देंगे, तो मिलाना कहाँ हुआ। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा ये था कि पहले अज़ान तो एक होती, अज़ान होती, उसके बाद इक़ामत होती, जैसे ज़ुहर की नमाज के लिए, उसके बाद आप साथ जैसे ही सलाम फेर देते ज़ुहर की नमाज से, फिर इक़ामत होती फ़ौरन असर की नमाज के लिए। इस तरह जमा करते थे, यानी फ़ौरन दोनों जमा एक साथ होनी चाहिए, क्योंकि जब दोनों को अलग अलग करेंगे तो फिर जमा का मकसद पूरा नहीं होता। लेकिन वुदू के वक्त की जो तहदीद उन्होंने की, हो सकता किसी वुदू नमाज के लिए शर्त है,
لیکن ہو سکتا ہے کسی کو وضو کی ضرورت پیش آئے تو اتنے وقت تو فطری بات ہے، اتنا وقت تو انسان کے اس عبادت کے لیے، یعنی عبادت کے لیے جو چیز شرط ہے، نماز کے لیے جو چیز شرط ہے، وضو شرط ہے، تو اتنی وقت کی انہوں نے تحدید کی کہ اتنا وقت تاخیر ہو جائے تو کوئی بات نہیں، اگر صاحب تھوڑا لیٹ کر دیں گے آدھا گھنٹہ تو کیا وہ جمع کا مقصد نہیں ہوا، پھر وہ نماز اس کے وقت پر پڑھنا پڑے گا، پھر وہ نماز اس کے وقت پر پڑھنا پڑے گا۔ اگر فصل ہو گیا، فصل اگر طویل ہو جائے، یعنی 5-10 منٹ سے زیادہ طویل ہو جائے تو پھر ان کو وہ نماز اس نماز کے ساتھ نہیں پڑھ سکتے، بلکہ ان کو اس کے وقت پر پڑھنا پڑے گا۔ جی ہاں، جمع نہیں کر سکتے۔ نماز کے بعد اس نے استغفار لیکن سر اس کی دلیل کیا ہے؟ یہ تو یہاں بتا رہے ہیں کہ حدیث میں بھی ایسا کچھ نہیں، ایک تو عمل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جمع فصل نہیں کیا، تو اس سے انہوں نے یہ چیز بھی نکالی۔ اور فہم ہے، فہم بھی یہی تقاضا کرتا ہے کہ جب جمع کر رہے ہیں تو جمع ہونا چاہیے، ایک ساتھ ہونی چاہیے، لیکن دونوں میں جب تفریق کریں تو جمع کا مقصد کہاں ہوا؟ لیکن سر بات تو وہی ہے، ایک بندے نے ظہر پڑھ لی ہے، ابھی اس نے بولا کہ میں عصر بعد میں پڑھ لوں گا، پھر اس کو بولا کہ میں نے ابھی سفر کرنا ہے تو ٹائم نہیں ملے گا، آدھا گھنٹہ گزر گیا، تو وہ کرے گا دوبارہ جمع؟ اس کے لیے نہیں ہوگا، اس کو پھر اس کو عصر کے وقت پر پڑھنا پڑے گا، یا تو فصل کے بغیر وہ پڑھ لیتا، یا اگر فصل کر چکا ہے تو پھر اس کا اختیار نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، یہ تو ہو گیا جمع تقدیم کے وقت پر۔ اگر جمع تاخیر وہ کرنا چاہ رہا ہے، وَإِنْ أَخَّرَ، اگر وہ جمع تاخیر کرے، اُعْتُبِرَ استمرار العذر إلى دخول وقت الثانیہ، تو عذر باقی ہونا ضروری ہے دوسری نماز کے وقت کے داخل ہونے تک۔ اگر اس نے ارادہ کیا کہ وہ دوسری نماز کے وقت پر، یعنی عصر کے وقت پر ظہر اور عصر کو پڑھے گا، لیکن اس کا عذر ختم ہو گیا، عذر اس کا ختم ہو گیا، یعنی سفر اس کا جو ہے ختم ہو گیا، یا پھر یہ کہ وہ بیمار تھا، صحت مند ہو گیا، تو اس کے بعد پھر جمع کرنے کا اختیار نہیں ہوگا اس کو، کیونکہ جس عذر کی وجہ سے وہ جمع کرنا چاہتا تھا وہ عذر ختم ہو گیا، تو جمع کے سبب بھی ختم ہو گیا، تو اس وقت وہ کیا کرے گا؟ وقت پر پڑھے گا، ہر نماز کو وقت پر پڑھے گا۔ لیکن پہلی والی کو تو قضا کرے گا۔ ہاں، تو اس وقت اس کو قضا ہو جائے گی وہ نماز، جی ہاں، وہ نماز اس کی پھر قضا ہو جائے گی۔ وَأَنْ يَنْوِيَ الْجَمْعَ فِي وَقْتِ الْأُولَى، ہاں یہ عبارت ذرا سا مشکل تھی کہ پہلی نماز کے وقت پر وہ نیت کرے گا، یہی عبارت ہے نا؟ جی ہاں۔ دوسری شرط کیا ہے؟ جب وہ جمع تاخیر کرنا چاہتا ہے، جیسے عصر کے ساتھ پڑھنا چاہتا ہے ظہر کو، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلی نماز کا وقت ہے ظہر کا، اس وقت وہ نیت کر لے کہ وہ جمع کرے گا، کیونکہ ایک نماز کا وقت جب ہو چکا ہے اور اس کو جو وہ نماز پڑھنا ضروری ہے، تو پھر کچھ بنیاد پر نماز نہیں پڑھ رہا ہے، الا یہ کہ وہ نیت کرے گا تو اس کے پاس ایک وجہ بن جائے گی وہ نماز کو نہ پڑھنے کی، تو اس کو نیت کرنا ہوگا کہ یہ جو ظہر کی نماز ہے وہ عصر کے ساتھ پڑھے گا۔ کب تک نیت کرنا چاہیے؟ عصر کی نماز کے ادا کرنے کے وقت کے تنگ ہونے تک۔ وقت کب تنگ ہو جائے گا؟ جیسے عصر کی نماز کا وقت ہے 3 بجے، تو 4 رکعت نماز پڑھنے کے لیے جتنا وقت ہم کو ملتا ہے، اگر اتنا ہی وقت باقی ہے تو گیا نماز کا وقت تنگ ہو گیا۔ جب تک اب عصر کا وقت، ظہر کا وقت شروع ہو گیا 11:30 سے لے کر 3 بجے تک، تو یہ وقت موسع کہلاتا ہے، وہ وقت جو کہ وسیع ہے، تو اب یہ وقت باقی رہتا ہے یہاں تک کہ 3 بجنے سے پہلے جب صرف اتنا وقت باقی رہ جائے جس میں صرف 4 رکعت پڑھی جا سکتی ہے، تو پھر وہاں وہ نماز کا وقت تنگ ہو گیا، اس سے پہلے اس کو نیت کر لینا چاہیے۔ سمجھ رہے ہیں نا؟ نہیں سمجھ میں آیا؟ جی ہاں۔ کسی بھی نمازوں کی جو اوقات ہیں اس میں بہت وسعت پائی جاتی ہے، طویل ہے، سوائے مغرب کی نماز کے جس میں وقت بہت کم ہے، لیکن عام طور پر وقت میں جو ہے بہت ہی گنجائش ہے۔ جیسے ظہر کی نماز کے لیے مثال کے طور پر 11:30 سے لے کر 3 بجے تک کا وقت ہے، تو آدمی جو ہے اس درمیان میں نیت کر لے، یہاں تک کہ جب عصر کی نماز سے پہلے اس کے پاس صرف اتنا ہی وقت باقی ہے کہ وہ 4 رکعتیں پڑھ سکتا ہے، یعنی 3 منٹ باقی ہے، 3 منٹ باقی ہے یا 5 منٹ باقی ہے، اگر اتنے وقت سے پہلے اس کو نیت کرنا چاہیے۔ جب وقت تنگ ہو جاتا ہے، وقت کب تنگ ہو گیا؟ جبکہ دوسری نماز کے شروع ہونے سے پہلے اس کے پاس اتنا ہی وقت باقی ہے کہ وہ صرف 4 رکعتیں پڑھ سکتا ہے، تو گیا وقت اس کا تنگ ہو گیا، وقت جو وسیع تھا وہ ختم ہو گیا، کیونکہ اب تو صرف 5 منٹ باقی ہیں، تب یہ اس میں نہیں پڑے گا تو وقت ختم ہو جائے گا، تو وقت تنگ ہو گیا اس کا بھی، ہاں جو وسیع وقت اس کے پاس باقی دے رہا، تو وہ جو وقت تنگ ہو رہا ہے اس کا، اس سے پہلے اس کو نیت کرنا ضروری ہے۔ کس چیز کی؟ جمع کی نیت، جی ہاں۔ پڑھ بھی لینا چاہیے نماز، جی نہیں، جمع تاخیر کی بات کر رہے ہیں ہم لوگ، نیت کرے گا وقت اولا میں، وقت اولا میں، اس وقت اولا کی نماز کے تنگ ہونے سے پہلے نیت کرے گا، ورنہ قضا مانی جائے گی۔ جی آپ نیت تو اس کے دل میں ہوگی نا کہ یار میں ابھی وہاں جا کے زور اور اثر اکٹھی پڑھوں گا، بالکل کافی ہے، زور کے ٹائم میں اس کے دل میں بیٹھا ہوا ہے کہ یار میں اکٹھی پڑھوں گا، تو نیت ہو گئی، بالکل کافی، اسی کی بات کر رہے ہیں، اسی کی بات کر رہے ہیں۔ وقت تنگ ہے تو وہ نیت بھی کرے اور نماز بھی ادا کرے۔ نہیں، اگر وقت تنگ ہو گیا، نیت نہیں کی اس نے، تو گیا اس کی نماز قضا ہو گئی، وقت تنگ ہونے سے پہلے نیت کر لے۔ وقت کو چھوڑیں،
उसने जोहर नहीं पढ़ी और दिल में है कि असर के बाद देखिए, असर के टाइम में आपकी जो बात है वो वाजे है, उसी पर बात हो रही है। वो जो दिल का इरादा आप बोल रहे हैं ना, वही करना चाहिए उसको इस वक्त से पहले। अगर उसने नहीं किया और असर का टाइम आ गया तो वो कदा हो जाएगी। ठीक। लेट के नमाज पढ़ रहा है, खाना काबे की तरफ पैर है उसके, तो इस तरह खाना काबे की कोई ताज़ीम में कुछ फर्क आ रहा है? नहीं, कोई फ़र्क नहीं आता। खाने काबे की ताज़ीम में कोई फ़र्क, पैर उसकी तरफ करने से कोई फ़र्क नहीं आता, क्योंकि खाने काबा कुरान नहीं है, अल्लाह का कलाम नहीं है, एक अलामत है जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया है उसके लिए। मस्जिद में बैठा है, वो बैठ कर रखे, कोई हर्ज तब भी कोई हर्ज नहीं, तब भी कोई हर्ज नहीं। हाँ, अलबत्ता कलाम पाक की तरफ नहीं करना चाहिए, कुरान पाक की तरफ, क्योंकि वो अल्लाह का कलाम है। ख़ास तौर पर उसके लिए जो आजिज़ हो कोई हर्ज नहीं, और ख़ास तौर पर वो जो नमाज़ पढ़ रहा है तो उसके पास माजूर है, वो उज़र है। अगर बगैर उज़र के भी होगा तो बज़ाहिर अच्छा नहीं लगता, लेकिन उसमें कोई हर्ज नहीं, इल्ला है कि वो ख़राब है। ये जो उस पर लेटा हुआ बैठ के, इसलिए वज़ू को क्या हुक्म है कि वो इतनी तकलीफ में है कि वज़ू नहीं कर सकता, बगैर वज़ू के नमाज नहीं होगी, तयम्मुम करेगा लेट। अगर वुज़ू करना उसके लिए मुमकिन नहीं है, मशक्क़त है जाने वुज़ू करने में, तो तयम्मुम कर लेगा। हम इसी इबादत को कंप्लीट कर लेंगे ना। देखिए, अज़ान का जवाब देना सुन्नत है और ये इल्म जो है फ़र्ज़ है, तो हम फ़र्ज़ को मुकम्मल करेंगे, आप बाद में सुन्नत कर लीजिए। अगरचे कि अज़ान का जवाब देना कोई मामूली चीज़ नहीं, बहुत अहम है, लेकिन हम इसको कंप्लीट करेंगे क्योंकि इल्म है। व यजूज़ुल जम्उ लिल मुसाफ़िर लज़ी लहुल क़स्र, और उस मुसाफिर के लिए जिसे क़स्र करना जायज़ है, उसके लिए जमा करना भी जायज़ है। यानी क़स्र करना किस मुसाफिर के लिए जायज़ है? वो 80 किलोमीटर की मसाफत का सफ़र कर रहा हो और फिर वहाँ वो 4 दिन से ज़्यादा रुकने का इरादा रखता हो, और फिर ये कि सफ़र उसका जो है वो गुनाह के लिए ना हो। ये 3 शर्तें अगर हैं तो वो मुसाफिर क़स्र कर सकता है। पहले ये आगे आएगा, बाबू सरात मुसाफिर इसके फौरी बात है। तो मुसाफिर को क़स्र करने की 3 शर्तें हैं। एक ये कि 80 किलोमीटर का सफ़र हो, और दूसरी शर्त ये है कि वो 4 दिन से ज़्यादा, 4 दिन से कम रुकना चाहता हो, और तीसरी शर्त क्या है? बुरे काम के लिए सफ़र ना कर रहा हो। तो वो मुसाफिर जिसके लिए क़स्र करना जायज़ है उसके लिए जमा करना भी जायज़ है, लेकिन जिस मुसाफिर के लिए क़स्र करना जायज़ नहीं उसके लिए जमा करना भी जायज़ नहीं है। इसका मतलब वही है। उसी तरह वो कहते हैं कि बारिश होने की सूरत में मगरिब इशा को जमा कर सकते हैं। इसका मतलब है कि ज़ोहर असर को जमा नहीं कर सकते, लेकिन राजिह कौल ये है कि जैसे ज़ोहर मगरिब इशा को जमा कर सकते हैं वैसे ज़ोहर असर को भी जमा कर सकते हैं। बारिश की सूरत में दोनों नमाज को जमा किया जा सकता है, उसमें कोई हरज इंशाल्लाह नहीं है। ठीक है, अब अज़ान का जवाब दे लीजिए। हाँ, ये उनके लिए आएगा जिनके लिए जमात है।